बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में सूरतुल कहफ के बारे में हम बात करेंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, इस सूरत का मकसूद या लबे लुबाब या सेंट्रल आइडिया कह दीजिए, ये है कि अल्लाह इस दुनिया में लोगों को 8 तरह के हालात से आजमाता है। इज़्ज़त, ज़िल्लत, सेहत, बीमारी, नफ़ा, नुकसान, खुशी और गमी। हर बंदा हर वक्त इनमें से किसी एक हाल में होता है। इन 8 को अगर तकसीम करें तो दो हालात में तकसीम होंगे। लिहाजा या तो अच्छे हालात होंगे या बुरे, यानी या तो बंदा इज्जत में होगा या जिल्लत में, या सेहत होगी या बीमारी। तो अल्लाह 2 हालात में आजमाता है, या तो अच्छे या तो बुरे। अल्लाह ताला आजमाता है कि ये बंदा अच्छे हालात में शुक्र करता है या नहीं, और बुरे हालात में सब्र करता है या नहीं। तो इस तरह 2 पेपर्स बने, एक शुक्र का पेपर और दूसरा पेपर सब्र का। अब अगर बंदे ने अच्छे हालात में शुक्र किया तो उसने पेपर को पास किया, और अगर नाशुक्री की तो इस पेपर में फेल हो गया, और अगर सब्र के पेपर में सब्र किया तो पास हुआ, और अगर बेसब्री की तो फेल हो गया। ये जिंदगी दारुल इम्तिहान है, जहां हमने 2 पेपर देने हैं, एक सब्र का, दूसरा शुक्र का। अल्लाह ने जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और उनको भी इन दोनों पेपर्स में आजमाया। पहला शुक्र का था, जो कि जन्नत की नेमतें थीं। दूसरा दरख्त का फल था, जो खाने से मना किया गया था। तो ये सब्र का पेपर था, जिसमें शैतान ने उनको कामयाब ना होने दिया। सूरह कहफ में 5 वाक़यात हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या ये क़ल्ब है इस सूरत का। आयतें थोड़ी हैं, इसलिए पढ़ने वालों की तवज्जो ही नहीं जाती। आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े से पहले 2 वाक़यात आमुल नास के हैं, जिनमें से एक अस्हाबे कहफ थे। ये आम नौजवान थे और उन्होंने सब्र का इम्तिहान दिया। इस पेपर में पास होकर मकबूल बंदों में शामिल हो गए। दूसरा वाक़या 2 बाग वाले शख्स का था। ये भी आम शख्स था, जिसको मालो दौलत दी गई थी। उसका पेपर शुक्र का था कि तुमने नेमतों पर शुक्र करना है, तो ये फेल हो गया। इसके बाद आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या, और फिर 2 वाक़यात हैं खवास के। एक मूसा अलैहिस्सलाम का कि उनसे भी सब्र का पेपर लिया गया, और सिकंदर ज़ुल्क़रनैन का शुक्र का पेपर था, और उन्होंने गुरूर व तकब्बुर नहीं किया और शुक्र का पेपर पास किया। इस तरह अल्लाह औलाद आदम से भी सब्र व शुक्र के पेपर लेता है। अब यहाँ पर कुछ नुकात आपकी खिदमत में पेश करते हैं। अल्लाह ने इस सूरत की शुरुआत में अपनी अलवहियत का जिक्र किया और इख्तिताम अपनी रब्बूबियत के जिक्र पर किया। सूरा के शुरू में अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब्दियत का तज़किरा किया और इख्तिताम में उनकी बशरियत पर किया। इंसान के लिए दुनिया में सबसे बड़ी बुलंदी अब्दियत है, इसीलिए इंसान जिक्र करता है ताकि अल्लाह की मोहब्बत उसके दिल में आ जाए। अब सिर्फ मोहब्बत का आ जाना मकसूद नहीं है। जब मोहब्बत आ जाए तो फिर मुहिब हमेशा महबूब को राजी करने की फिक्र में रहता है। और रजा क्या है? अल्लाह की तकदीर पर राजी रहना। अगर अल्लाह अच्छे हालात भेजे तो शुक्र करना, और बुरे हालात भेजे तो सब्र करना। जब बंदे को ये मकाम रजा हासिल हो जाए तो फिर उसको मकाम अब्दियत हासिल हो जाता है। अब्द का लफ्ज़ अल्लाह ने अपने हबीब के लिए इस्तेमाल किया है। मुफस्सिरीन की नज़र में अब्द जिसको अपने आका के सिवा कुछ नज़र नहीं आए। बाज़ के नज़दीक अब्द वो होता है जो अपने आका से किसी बात में इख्तिलाफ नहीं करता, हर हाल में राज़ी रहता है, शिकवा बिल्कुल नहीं करता। चूंकि इस सूरत को दजाल से हिफाजत के लिए पढ़ने का जिक्र अहादीस में आता है, इसीलिए कि ये हमें दजाल से बचाती है। पहले दजाल के मानी को समझें कि ये दजल से निकला है। दजल फरेब को कहते हैं और मलमा साजी करने को कहते हैं। जिस तरह तांबे पर सोने का पानी चढ़ाया दिया जाए तो वो ऊपर से कुछ होगा और अंदर से कुछ और, इसी तरह दजाल भी अंदर से कुछ और होगा और बाहर से कुछ और होगा। आज के दौर में इसी तरह दजाली तहजीब है कि ऊपर से तो खुशनुमा नजर आते हैं
مگر اندر سے کچھ اور۔ آج کے دور میں ایمان اور مادیت کی ایک جنگ چل رہی ہے۔ اب اس دور میں اگر اپنا ایمان بچانا ہے تو ہمیں بھی کہف میں گھسنا ہوگا۔ جی ہاں، کہف میں۔ آج کے زمانے میں جو کہف ہیں، اگر انسان ان میں داخل ہو جائے تو وہ دجال کے فتنے سے بچ سکتا ہے۔ قرآن مجید، جو قرآن کریم کے ساتھ جڑ جاتا ہے، اس کو پڑھنا، سیکھنا، سمجھنا، اس پر عمل کرنا اور دوسروں تک پہنچانا شروع کر دیتا ہے تو وہ بھی اپنا دین بچا لیتا ہے اور قرآن مجید اس کے لیے کہف بن جاتا ہے۔ مکہ اور مدینہ، احادیث کے مطابق جو بھی ان میں داخل ہو جائے وہ بھی دجال سے محفوظ رہے گا۔ ان میں داخل ہونے سے انسان اپنے ایمان کو بچا لیتا ہے اور دجال سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ صورت میں یہ بھی ہے کہ کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا نام لیا جائے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور بھول جانے پر جب یاد آئے تو انسان تب بھی اللہ تعالیٰ کا نام لے لے۔ باغ والے واقعے میں بندہ نعمتوں کے حاصل ہونے پر ہرگز غرور نہ کرے، بلکہ اس حقیقت کا اقرار کرے لا قوت الا باللہ، یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی قوت والا نہیں ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے تو کوئی نعمت ہمیں حاصل ہوتی ہے۔ بندہ کبھی بھی آئندہ کسی کام کرنے کی خاطر یہ نہ کہے کہ میں اسے کروں گا، بلکہ یوں کہے کہ اللہ تعالیٰ نے چاہا، یعنی انشاءاللہ تعالیٰ تو میں تب کوئی کام کر سکوں گا۔ اس صورت کا ہر واقعہ ہمیں ایک سبق سکھاتا ہے کہ کس طرح ہم نے خود کو دجال سے بچانا ہے۔ اصحاب کہف کے قصے سے یہ بھی ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے کسی نہ کسی کہف میں پناہ لیں تاکہ ہم اپنا ایمان بچا لیں اور دجال سے محفوظ رہیں۔ صاحب جنتین کے قصے سے یہ سبق ملا کہ اللہ نے جو مال دیا اس کو اپنی طرف منسوب نہ کرے، جیسا کہ اس باغ والے نے کیا اور پکڑ میں آ گیا اور اس نعمت سے محروم کر دیا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے واقعے سے ہمیں یہ سبق ملا کہ یہ دنیا ہمارے لیے دار قامت ہے، ہمارا اصلی وطن جنت ہے۔ دنیا میں رہ کر دنیا کو اپنا اصلی وطن سمجھ لینا اور ساری محنتیں اور ساری امیدیں دنیا پر لگا دینا بے وقوفی کی بات ہے۔ شیطان بدبخت نے ہمیں جھوٹی قسمیں کھا کھا کر اصلی وطن سے نکالا تھا۔ اب یہاں بھی یہ ہمارا دشمن ہے اور ہم سے گناہ کرواتا ہے تاکہ دوبارہ جنت میں جانے کے قابل نہ رہیں۔ اللہ شر سے بچائے اور ہمارے اصلی گھر جنت میں ہمیں پہنچا دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہم دنیا میں جتنا بھی حاصل کر لیں، دنیا میں کوئی نہ کوئی ہم سے بھی بڑھ کر علم جاننے والا موجود ہوگا۔ انسان کبھی بھی اشیاء کی حقیقت کا احاطہ نہیں کر سکتا۔ جب ہم اپنے تعین یہ سمجھیں کہ ہم سب کچھ جانتے ہیں تو پھر ہم دجالی فتنے میں پھنس جائیں گے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان کر دیا تاکہ ہم لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہمیں سب کچھ پتہ ہے، بلکہ یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ جو حقیقت حال کو جانتا ہے، علم اور بھی اس سے کہیں زیادہ ہے جو ہمارے پاس نہیں۔ اسی لیے سورہ کہف انسان کو دجال کے فتنے سے محفوظ رکھتی ہے اور اس کی ذہن سازی کرتی ہے اور ایسا ذہن بناتی ہے کہ بندے کا ذہن محفوظ ہو جاتا ہے۔ حضرت ذوالقرنین کے واقعے سے ہمیں سبق ملا کہ حضرت ذوالقرنین جہاں گئے وہ ان کے کوئی دوست رشتہ دار نہیں تھے یا کوئی جاننے والے نہیں، کیونکہ وہ تو ان کی زبان تک نہیں جانتے تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے ان لوگوں کی مدد کی کیونکہ وہ اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے بندوں کو نفع پہنچاتے تھے۔ ان سے کوئی پیسہ وغیرہ نہیں مانگتے تھے، بلکہ جب انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو اس کے لیے پیسے دیں گے تو انہوں نے انکار کر دیا۔ دوسرا یہ کہ وہ اللہ کی زمین پر اللہ کا قانون نافذ کرتے تھے۔ جب ان کو اختیار دیا گیا کہ آپ اس قوم کے ساتھ جو سلوک چاہیں کریں، مطلب چاہیں تو سزا دیں یا اچھا سلوک کریں، تو انہوں نے اس قوم کو اللہ کی طرف بلایا تھا اور اپنے اختیار یا طاقت کو اللہ کے قانون کے نفاذ میں استعمال کیا۔ سورہ کہف میں پہلے 5 واقعات بیان کر کے بندے کی ذہن سازی کی گئی
اور اب آخری آیات میں اس ساری سورت کا نچوڑ بیان کیا جا رہا ہے، جو کہ 3 باتیں ہیں۔ نمبر 1، جو لوگ دنیا کو بنانے میں لگے رہتے ہیں در حقیقت وہی لوگ خسارہ پانے والے ہیں۔ ہر وقت دنیا اور اس کی لذات کو پانے کی فکر میں رہنا ہی دجالی فتنہ ہے، لہذا فقط دنیا ہی کی فکر میں نہ رہیں بلکہ آخرت کی بھی سوچیں۔ نمبر 2، اس کے بعد اللہ نے اپنی صفات کو بیان فرمایا کہ اگر تم اپنے رب کی تعریفوں کو بیان کرو اور سمندر سیاہی بن جائے اور دوسرا سمندر بھی اس میں ڈال دیا جائے تو تم پھر بھی اپنے رب کی تعریف بیان نہ کر سکو گے۔ نمبر 3، آخر میں بتایا کہ جو اپنے رب کا دیدار کرنا چاہے، جو کہ سب سے بڑی اور سب سے بڑھ کر نعمت ہے، اس کا طریقہ یہ بتایا ہے کہ انسان جو کام کرے صرف اللہ کریم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی کے لیے کرے، اور جو ایسا کرے گا اللہ اس کو اپنا دیدار عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنا دیدار عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سر طور ہو، سر حشر ہو، ہمیں انتظار قبول ہے، وہ کبھی ملیں کہیں ملیں، وہ کبھی صحیح وہ کہیں صحیح۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔